बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साबिक़ा नशिस्त में जब हमने कलाम किया था कि उन लोगों पर जो कि उलमाए कराम के ऊपर इस हवाले से तनक़ीद करते हैं कि ये शादियों की तरग़ीब देते हैं, तो शादियों से मुताल्लिक़ कुछ सवालात हमारी तरफ आए हैं, जिसमें कुछ सवालात वालिदैन के हैं, कुछ नौजवान ऐसे तबक़ों के हैं जो कि ऐसे नौजवान तबके के जो गैर शादीशुदा हैं। आज की इस नशिस्त में हम उन सवालात के ऊपर कलाम करना चाहते हैं जो कि वालिदैन की जानिब से आते हैं। वालिदैन ने कुछ ने हमारे पास सवाल भेजा है कि भाई हमारा जवान बेटा है या बेटी है और शादी के काबिल भी है, हमने उन्हें कहा है कि भाई रिश्ते माकूल मैसर हैं, दस्तयाब हैं, अगर आपकी मर्ज़ी हो तो आप हमें बताएं, लेकिन हमारा बेटा या बेटी हमें साफ मना कर रहा है कि भाई फ़िल वक़्त हम निकाह नहीं करना चाहते। तो ऐसी सूरत में हमारी ज़िम्मेदारी क्या बनती है, क्योंकि हमने तो अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया कि भाई हम उन्हें तरग़ीब दे सकते हैं, हम कह सकते हैं कि भाई रिश्ता आ गया आप कर लीजिए, तो अब वो ख़ुद ना करें तो अभी हम क्या करें। तो इस हवाले से जहाँ तक लड़कों का मसला है वो तो साबिक़ा नशिस्त में सरसरी से मैंने कलाम करते हुए कह दिया था कि भाई ये लोग जिस वक़्त चिड़ियाँ खेत चुग जाती हैं उसके बाद फिर इन्हें होश आता है, और उस वक़्त होता क्या है जब 40 साल 45 साल इनकी उम्र हो जाती है फिर जाकर के शादी रचाते हैं, और उसके बाद जिस वक़्त इनकी औलाद अभी वो जवानी की दहलीज पे कदम नहीं रखती, ये या तो कमज़ोरी और माजूरी के शिकार हो चुके होते हैं या दुनिया से ही जा चुके होते हैं। तो गोया के माशरे के अंदर ऐसे अफराद को पैदावार का सबब ही बनते हैं जो कि माशरे के ऊपर बोझ बन जाती हैं। तो जो तरतीब शरीयत ने रखी है, जो हुस्न शरीयत के अहकामात के अंदर है, वो सबसे बेहतर है। यह है कि आप मुनासिब उम्र के अंदर शादियां करें, और जिस वक़्त आप कमज़ोरी का शिकार हों, आप जो है अज़ल्ले उम्र की तरफ जाएं, तो उस वक़्त आपकी औलाद जो है वो अपने कदमों के ऊपर खड़ी हो चुकी हो। उनके हवाले से तो मैं पहले कलाम कर चुका हूँ। अलबत्ता आज के इस नशिस्त में ख़ास तौर पे मेरा जो है मौजू वो बेटियां हैं जो कि रिश्तों की आमद के बाद इनकारी हो जाती है कि भाई हम अभी नहीं करना चाहते हैं, या हम हमेशा माँ के साथ रहना चाहते हैं, हम वालिदैन के साथ रहना चाहते हैं, हम अपने माँ बाप को नहीं छोड़ना चाहते। तो इस किस्म की बातचीत करके वो रिश्तों को ठुकरा देती हैं। तो इसके लिए जो वालिदैन हैं वो समझते हैं भाई हमने तो अपनी ज़िम्मेदारी पूरी कर दी, भाई हमने तो कह दिया अगर आपकी आगे आपकी मर्ज़ी, आप करना चाहती हो तो हमारी तरफ से कोई रुकावट नहीं है, नहीं करना चाहती हो तो हमारी तरफ से कोई दबाव नहीं है। तो ये तो अजीब सी बात है, गोया कि आप अपनी चंद खुशियों के लिए अपनी औलाद की मुस्तकबिल की खुशियों को दाव के ऊपर लगा रहे हैं। वो किस एतबार से, वो इस एतबार से बेटी जिस वक्त जवान होती है तो रिश्तों की आमद होती है, और जिस वक्त उम्र ढलना शुरू हो जाती है फिर आपको ये फ़िक्र होगी ओह हमारे बाद इसका क्या होगा। और जब उम्र ढलेगी उसके बाद रिश्ते नहीं आएंगे, और जब रिश्ते नहीं आएंगे तो फिर मजबूर होकर के आप ऐसे आदमी को देने के ऊपर भी तैयार हो जाएंगे जो कि माशरे के अंदर किसी मकाम और अहलियत का हामिल नहीं होगा, क्योंकि उस वक्त आप ये चाहेंगे भाई मैं अपना फ़र्ज़ अदा कर लूँ, मेरी टांगें अब कब्र में लटक गई हैं, मेरे बाद इसका क्या होगा क्या नहीं होगा, ये कह के आप किसी के भी पल्ले बांध करके अपनी जान छुड़ा लेंगे। तो अगर आपका बेटा या बेटी वो मुनकारी है तो आप उसे मुस्तकबिल के जो ख़दशात हैं, जो आने वाला जो मुस्तकबिल है कल है, उसके हवाले से आप ज़रा जो है उनको बताएं कि भाई माशरे की ज़िंदगी वो लाइफ पार्टनर के बग़ैर नहीं गुज़रती, खा वो लड़का हो या वो लड़की हो। जिस वक़्त तक उसका ज़िंदगी का साथी शरीक हयात नहीं होगा उसकी ज़िंदगी में, तो उस वक़्त उसके लिए कदम कदम के ऊपर मुश्किलात और कदम कदम के ऊपर परेशानियाँ होंगी। ख़ास तौर पे लड़कियों के हवाले से बात कर रहा हूँ। वो इस एतबार से चलो आज माँ बाप मौजूद हैं, माँ बाप आपकी ज़रूरतों की तकमील करते हैं, माँ बाप आपकी ख्वाहिशात की तकमील कर रहे हैं, लेकिन दुनिया की जो तरतीब है सदा नहीं रहना किसी ने। जिस वक़्त ये माँ बाप चल बसेंगे तो उसके बाद आप किसके कंधों के ऊपर होंगे, लामहला अपने भाइयों के ऊपर। और भाई जिस वक़्त वो इज़्दवाजी ताल्लुक़ के अंदर बंध जाते हैं तो फिर उनकी तवज्जो बढ़ जाती है, वो कुछ अपनी बीवी की तरफ माइल हो जाते हैं, कुछ अपने बच्चों की तरफ माइल हो जाते हैं, कुछ बाहर की मसरूफियात होती हैं, और फिर ज़ाहिर बात है उनको यही लगता है कि यही हमारी ज़िम्मेदारी है, ये औरत हमारे खातिर इस घर पर आई है, इसका हक़ है, सब कुछ हमने इसके लिए करना है। अब ये बहन तो हमारे ऊपर बोझ बन गई। अगर भाई अच्छा भी हो बिलफर्ज और भाभी भी अच्छी मिल जाए, लेकिन फिर यही औरत जिसने अपने माँ बाप की मोहब्बत का राग अलाप के रिश्ते से इनकार किया, वो फिर नफसियाती आवारिस का शिकार हो जाती है।
بھائی اور بھابھی جو ہے بے انتہا کوشش کر رہے ہوتے ہیں اسے خوش کرنے کی، لیکن اسے ہر چیز میں برائی نظر آ رہی ہوتی، میرے ساتھ یہ کیا گیا، میرے ساتھ یہ کیا گیا۔ اسی معاشرے کے فرد آپ بھی ہیں اور میں بھی ہوں، میرے پاس ایسے واقعات بکثرت ہیں، بکثرت میں نے ایسے واقعات کو دیکھا ہے کہ جب کسی خاتون خانہ کی جو کسی لڑکی کی شادی نہ کی گئی اور اس کے ماں باپ چل بسے، تو پھر وہ شاکی ہوئی اپنے بھائیوں کی شکایتیں کرتے ہوئے نظر آتی ہے، اپنے باوجوں کی شکایت کرتے ہوئے نظر آتی ہے، میرے ساتھ ہی ہو رہا ہے، میرے ساتھ ہی ہو رہا ہے، کوئی میرے کو پوچھتا نہیں، کوئی دیکھتا نہیں ہے، بھائی اپنی بیوی کا ہے، اپنے بچوں کا ہے، ہمارے اوپر توجہ نہیں دی جا رہی۔ یہ محض کمائی کے اعتبار سے نہیں ہے، بہت ساری لڑکیاں تو کہتی ہیں نہیں کمائی بھی ہم کر سکتی ہیں، ٹھیک ہے اللہ آپ کو مبارک کرے، آپ حلال طریقے سے کمائی کریں اور کھائیں، کوئی قباحت نہیں ہے، لیکن مسئلہ یہاں پہ آ جاتا ہے کہ دنیا کی زندگی محض کمائی کے اوپر نہیں گزرتی، دنیا کے اندر کچھ اور چیزیں بھی ہیں جینے کے لیے، سر اٹھا کے جینے کے لیے آپ کا کسی رشتے کے اندر بندھنا ضروری ہے، کسی ایسے آدمی کے ہاتھ میں آپ کا ہاتھ ہونا ضروری ہے کہ جو جس کی وجہ سے آپ کا سر ہمیشہ اونچا رہے، اور عورت کا سر ہمیشہ اونچا تب رہتا ہے جس وقت وہ شوہر کے مضبوط حصار کے اندر ہوتی ہے، شوہر ناکارہ ہو، بستر کے اوپر پڑا ہوا ہو، لیکن اس عورت کی عزت کے اوپر کوئی حرف نہیں آتی، اس عورت کو معاشرے کے اندر ایک عزت اور مقام مرتبہ وہ ہمیشہ حاصل رہتا ہے۔ لیکن یہ جو گھر کے اندر اسی طریقے سے جوان لڑکیوں کو بٹھا کر کے رکھ دیتے ہیں اور پھر خود چل بستے ہیں، اور وہ لڑکیوں کو بعد میں نہ بھائی اس کی فکر کر رہا ہوتا ہے، اس اعتبار سے رشتوں کے حوالے سے صحیح کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، نہ بھاوجہ صحیح معنوں میں کر رہی ہوتی ہیں، اگر کرتے ہیں تو وہ ایسا کہ بس گلے سے اتارنے والی بات ہو، اور پھر بعد میں پوری زندگی وہ پچھتاتی رہتی ہے، پھر پوری زندگی اس کو یہ ہوتا ہے کہ یار اس وقت فلاں رشتہ اچھا آیا تھا، ہم وہ کر لیتے تو وہ بہت بہتر ہوتا۔ اسی طریقے سے ایک اور سوال والدین کی طرف سے آیا کہ بھئی ہماری بیٹی کے اندر کوئی جو ہے نقص ہے، کوئی بیماری ہے، اس لیے ہم نے جو اس کا رشتہ نہیں کیا، تو گویا کہ ہمارے اوپر بھی کوئی عیب ہے، کوئی گناہ ہے۔ تو میرے بھائی اگر آپ کی بیٹی کے اندر کوئی عیب ہے، کوئی نقص ہے، تو ایسے عیب اور نقص والا لڑکا مل جاتا ہے، آپ ڈھونڈے تو صحیح، آپ کوشش تو کریں، آپ نے کی نہیں کیونکہ آپ نے پہلے سے تو تہیہ کر لیا کہ بھئی ہماری بہن جو ہے، ہماری بیٹی جو ہے وہ معذور ہے، اور معذور بھی کوئی ایسے نہیں ہے، کیا ہے بھئی اس کا جو ہے تھوڑا لنگڑا کے چلنا ہے، یا جناب اس کے ہاتھ کے اندر کوئی پرابلم ہے، ایسی ہلکی پھلکی معذوریوں کی بنیاد کے اوپر لڑکیوں کو گھر کے اندر بٹھا کر کے رکھا ہوا ہے، اور کہتے ہیں کہ بھئی ہم تو مجبور ہیں کیونکہ یہ اس کے اندر ایک نقص ہے کہ اس نقص کے ساتھ ہم جو ہے کس طریقے سے اس کے بیاہ کریں، کیسے اس کی شادی کریں، یہ کس طریقے سے نبھائے گی۔ جو نبھانے والی ہوتی ہیں وہ پاگل لڑکیاں بھی میں نے دیکھا کہ وہ اپنے گھر نبھا لیتی ہیں، اور جو نہ نبھانے والی ہو وہ 2 پاؤں اور 2 ہاتھوں والی سالم شکل و صورت والی، وہ بھی اپنا گھر نہیں نبھاتی، یہ کون سی باتیں کرتے ہیں؟ یہ تو ہر کسی کا اپنا نصیب ہے، آپ نے پہلے سے فیصلہ کر لیا کہ بھئی چونکہ اس کے اندر ایک عذر ہے، یہ صحیح طریقے سے گھر نہیں چلا سکے گی اور بعد میں بھی طلاق انجام ہوگا، بہتر یہ کہ ہم پہلے ہی نہیں کرتے۔ کیوں نہیں کرتے؟ دنیا میں ایسے لوگ ہیں جو بخوشی ایسے معذوروں کا سہارا بنتے ہیں، بخوشی ایسوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں۔ میری زندگی کے اندر کتنے لوگ ایسے آئے ہیں جن کو میں نے دیکھا، جنہوں نے شادیاں کی ہیں، ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جن کی بیگمات پاگل ہیں، ان کے کپڑے پھاڑ دیتی ہیں، پوری زندگی گزر گئی، 60 سال تک ان کی عمر ہو گئی، اور انہوں نے اس کو نبھایا، اب تک نبھا رہے ہیں۔ ایسے لوگ دیکھے ہیں جن کی بیوی معذور ہے، سن نہیں سکتی، بول نہیں سکتی، اور وہ بولنے والا ہے، سننے والا ہے جو اس کے شوہر ہے، اور اچھے طریقے سے نبھا رہا ہے۔ میں نے ایسے لوگوں کو دیکھے ہیں کہ جو بہت فعال ہیں، بہت سرگرم ہیں، لیکن ان کی بیگمات جو ہے وہ ویل چیئر کے اوپر بیٹھی ہیں، اپنے قدموں کے اوپر کھڑی نہیں ہو سکتی، 60 سال ہو گئے اس جوڑے کو جڑے ہوئے، اور اچھے طریقے سے ان کی گزر رہی ہے۔ تو یہ اذہان جو ہے وہ اللہ کی ذات میں لاتی ہے، یہ جسم کا صحیح سالم ہونا اور یہ صورت کا صحیح سالم ہونا، یہ دماغ کا صحیح سالم ہونا، یہ نہیں ہے اذہان کے آپس میں ملنے کا وہ ذریعہ۔ ٹھیک ہے، جو رشتہ دیکھتے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ بھی ہمارے کو بہت اچھی ملے، بالکل صحیح سالم ہونی چاہیے، اس کے اندر کوئی نقص نہ ہو، لیکن وہ ایسے لڑکے بھی تو ہوتے ہیں جن کے اندر نقص ہوتے ہیں، تو پھر ایسے لڑکوں کے والدین ایسے نقص والی لڑکی تو اٹھاتے ہیں، اور کیا کریں گے؟ تو کوئی بھی یہ عذر کر کے جوان بیٹیوں کو گھروں کے اندر نہ بٹھائے، ان کی زندگیاں خراب نہ کرے،
کہ اس کے اندر کوئی معذوری ہے، یا یہ کہ سرسری سا ان کو کہہ دیا اور کہا کہ بھئی ہم نے تو ان کو بتا دیا کہ بھئی یہ کر لو۔ صرف بتانے سے مقصد حاصل نہیں ہوتا، آپ کو چاہیے صرف بتائے نہیں، ان کو مستقبل کے جو آنے والے حالات ہیں اس کی ایک جھلک دکھلائیں، اور معاشرے کے اندر جو مثالیں آپ کے علم میں ہوں وہ مثالیں ان کو سامنے رکھیں کہ بھئی فلاں نبی ایسا کیا تھا، اس کے ساتھ یہ معاملات ہوا۔ جب آپ ایسا کریں گے، آپ ان کو صحیح سے سمجھائیں گے پیار و محبت سے، تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ وہ بیٹی انشاءاللہ ضرور مانے گی۔ دعا فرمائے اللہ رب العالمین ہمارے کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔